بیک ٹو مائی چینل جی. آج ہم کرتار پور جا رہے ہیں اور کرتار پور پہلے بھی گئے ہیں لیکن اب کچھ دو سال بعد دوبارہ پروگرام بن گیا جانے کا. سارے دوست ایس ایم ٹی جی گینگ سارا جا رہا ہے تو ان شاء اللہ آپ ہمارے ساتھ چلیں تو آپ کو کرتار پور دکھاتے ہیں آج. چھ بندے آ گئے ہیں, ستویں بندے کا رضا کو کار لگانی ہے. مٹن نہیں وعلیکم السلام. کوئی شرم ہونی چاہیے تھوڑی جی, کوئی طریقہ یار, کوئی ہے جنگل جنگل سر ادھر کیسے رکھتا ہے لال ہزار جڑی گلا تین چڈنی لگ رہی جی تھی چڈ دینا کارنر والے کو جاگا تیرے